اونٹ کے منہ میں زیرہ، حکومت نے حاتم طائی کی قبر پر لات مار دی، عوامی ریلیف نہ ہونے کے برابر۔ اوگرا کی پیٹرولیم قیمتوں میں 2.90 روپے لیٹر تک کمی کی سفارش۔ عوام کے لیے ذرا سا ریلیف، اوگرا نے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں 2.90 روپے فی لیٹر تک کمی کی سفارش کر دی ہے۔ وزیراعظم کی منظوری کے بعد وزارت خزانہ قیمتوں میں کمی کا حتمی اعلان کرے گی۔ اوگرا نے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں کمی کی سمری وزارت خزانہ کو ارسال کر دی ہے، جس میں پیٹرول کی قیمت میں 25 پیسے فی لیٹر کمی کی سفارش کی گئی ہے۔ ہائی سپیڈ ڈیزل کی قیمت میں 2.40 روپے جبکہ مٹی کے تیل کی قیمت میں 83 پیسے فی لیٹر کمی تجویز کی گئی ہے۔ سمری میں لائٹ ڈیزل آئل کی قیمت میں 2.90 روپے کمی کی سفارش کی گئی ہے۔ اوگرا کی سمری میں ہائی سپیڈ ڈیزل پر 18 روپے، پیٹرول پر 15 روپے، مٹی کے تیل پر 6 اور لائٹ ڈیزل پر 3 روپے فی لیٹر لیوی وصول کرنے کی سفارش کی گئی ہے۔ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں کمی کا حتمی اعلان وزیراعظم کی منظوری کے بعد وزارت خزانہ کرے گی۔